جبکہ ہمارے ملک
صحیح فیصلے ہو رہے ہیں اور قرآن تو اس کے بارے میں اعلان کرتا ہے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ جو شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتا یہ وہ کافر ہیں. اللہ معاف فرمائے کہ اتنا سخت ہو رہا ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ جتنے بے حیائی اور فحاشی کو پھیلایا جا رہا ہے. ریڈیو کے ہم جن چینل ہیں جن میں فحاشی اور یعنی کو پھیلایا جا رہا ہے اور ملک میں آزادی دے دی گئی ہے فحاشی اور یعنی کی کہ جتنی جاؤ فحاشی پھیلاؤ اور یعنی پھیلاؤ اور بدکاری کی رحمت اللہ سے قائم کرو. اس میں کسی قسم کی سختی نہیں ہے. تو دوستو سنو, جب نعمت کی ناقدری ہوتی ہے تو اللہ فرماتے ہیں میرا عذاب آتا ہے. اللہ کا عذاب آتا ہے اور اللہ تمہاری بتانے پہلی تبدیل ہمیں کر دی اور بنجمین پاکستان کا رشتہ ہم سے علیحدہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اگر تم شکر کرو گے میں اور زیادہ دوں گا اور اگر تم آنے محنت کرو گے میری ناشکری کرو گے امنا عذابی شدید تو میری فضل بڑی سخت ہے. اللہ تعالیٰ فضل مختلف صورتوں میں کبھی زلزلوں کی صورت سے کبھی خود دولت ہو گیا کبھی سیلاب آ گیا کبھی گھریلو لڑائیاں جھگڑے آپس کے جھگڑے شروع ہو گئے. یہ مجاہدین جب میں ان سے کہا کرتا ہوں کہ تم آگے بڑھو اور آگے بڑھ کر اپنے کام کو تیز کرو, جب تم تیز نہیں کرو گے تو آپس کی لڑائی شروع ہو گئی, آپس کی لڑائیاں شروع ہو جائیں گی. آپ بھی اندازہ کریں جب خاندان والے کسی عظیم مقصد کے تحت قربانی دے رہے ہوتے ہیں تو اس وقت آپس کے جھگڑے جنم نہیں لیتے, اور جب عظیم مقصد کو چھوڑ دیتے ہیں بڑے مقصد کو چھوڑ دیتے ہیں آپس کی لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں, بھائی بھائی کی لڑائی شروع ہو جاتی ہے, خاندان والوں کی لڑائی شروع ہو جاتی ہے. یہ سب کاغذات نے گور کیا ہے. اس لیے میرے دوستو اللہ تعالیٰ کی اس عظیم نعمت جو پاکستان کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے اب اس کی قدر جانے کی ضرورت ہے. اور اس کی قدر یہ ہے کہ جس رب نے ہمیں یہ زمین عطا کی ہے اس رب کی زمین پر اس کے نظام کے لیے ہم کوشش شروع کریں. آج ایک بات کہی جاتی ہے کہ ہماری تعداد بہت بڑی ہم کیا کر سکتے ہیں. اللہ رب سے دوستو کہ ایک وقت پتا کہ صحابہ اکرام سوا لاکھ صحابہ چند لاکھ تابعین مدینہ سے اٹھتے مکہ سے اٹھتے روم و فارس کی حکومتوں کو زیر سفر کرتے چلے جا رہے تھے, اور آج ہم لوگ پاکستان کے اندر کروڑوں کی تعداد میں موجود ہیں, ایمان والے موجود ہیں, اور اب تو ملک میں جہاں مسلمان بنتے ہیں وہاں بھی والے انسان کے لیے ان کی موجودہ سمجھتے ہیں اور ان کی بات سمجھتے ہیں. کتنا ہم کمزور ہو گئے اور کتنا ہم ضعیف ہو گئے. وجہ کیا